الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ صدق الله مولانا العظيم بزرگان محترم اور برادران عزیز اللہ رب العزت نے انسان کو تمام مخلوقات میں اشرف المخلوقات بنایا ہے اور اس کی شرافت اور اس کی کرامت کو خود اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں بیان فرمایا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم ہم نے آدم کی اولاد کو عزت عطا کی ہے. یہ انسان تمام مخلوقات میں اشرف المخلوقات ہے, عزت والی مخلوق, شرافت اور کرامت والی مخلوق وہ انسان ہے جو آدم علیہ السلام کی اولاد ہے. اس انسان کو اللہ تعالیٰ نے سب سے زیادہ عزت عطا کی ہے, اور اس کی اصل کو دیکھا جائے کہ جس چیز سے اس کو بنایا گیا ہے وہ سب سے زیادہ کمزور ترین چیز ہے, سب سے زیادہ چھوٹی چیز ہے, ایسی چیز ہے جس میں عزت نہیں, اور اس کی اصل ہے مٹی ہے جس سے اللہ تعالیٰ نے اس کو پیدا کیا ہے. خلقکم من تراب, ہم نے تم کو مٹی سے بنایا, یعنی تمہارے باپ دادا حضرت آدم علیہ السلام کو ہم نے مٹی سے پیدا کیا جو تمہاری اصل ہے. اور یہ انسان جب اپنی اصل کو دیکھتا ہے تو اسے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے مٹی سے پیدا کیا ہے جو اللہ کی مخلوقات میں سب سے گھٹیا ترین چیز ہے, جو پاؤں تلے ہر وقت روندی جاتی ہے, ایسی چیز سے اللہ نے مجھے پیدا کیا اور مجھے اللہ نے تمام مخلوقات میں اشرف المخلوقات بنایا. تو اسے یہ بات سمجھ میں آ جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے جو اشرف المخلوقات بنایا ہے, عزت والی مخلوق اللہ نے مجھے کہا ہے, وہ اس لیے نہیں کہا کہ میں مٹی سے بنا ہوں. مٹی میں کیا عزت ہے؟ مٹی میں کون سی شرافت کی چیز ہے؟
وہ کوئی اور وجہ ہے جس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے مجھے عزت عطا کی ہے، اور وہ وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس انسان کو ایک مقصد کے لیے پیدا کیا ہے. جب یہ مٹی سے بنی ہوئی مخلوق اپنے اس مقصد کو پورا کر دیتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس انسان کو تمام مخلوقات پر فضیلت عطا فرماتا ہے. اور وہ مقصد کیا ہے؟ ہماری زندگی کا مقصد حیات، ہماری اس زندگی کا کوئی مقصد ہے؟ بے مقصد اللہ نے انسان کو نہیں پیدا کیا. فرمایا افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون. کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ ہم نے تمہیں بیکار بنایا ہے، ہم نے تمہیں بغیر مقصد کے پیدا کیا ہے، تمہاری زندگی کا کوئی مقصد نہیں؟ بلکہ اس انسان کی زندگی کا ایک مقصد ہے، اور وہ مقصد کیا؟ فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. ہم نے انسان اور جنات کو اپنی بندگی کے لیے پیدا کیا ہے، یہ ہمارے بندے ہو کر رہے. بندہ جس کو عربی زبان میں عبد کہتے ہیں، یہ فارسی زبان کا لفظ ہے بندہ، اور بندہ وہ غلام کو کہتے ہیں، بندگی غلامی کو کہتے ہیں. ہم اللہ کے بندے ہیں، اللہ کے عبد ہیں، اللہ کے غلام ہے. جب یہ بندہ اپنے آپ کو اللہ کا بندہ سمجھتا ہے، اللہ کا غلام سمجھتا ہے، اپنے آپ کو اللہ کے حکم کے تابع کر دیتا ہے کہ جو میرا مولا مجھ سے کہے گا میرا کام اس کو پورا کرنا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس غلام کو ساری مخلوقات پر بادشاہ بنا دیتا ہے. یہ ہے ہماری زندگی کا مقصد. اللہ کو یہ پسند ہے کہ یہ بندہ ہو کر رہے، اور یہ بندگی ایسی چیز ہے، غلامی ایسا شرف ہے. یاد رکھو غلامی دو قسم کی ہے، یا تو یہ انسان اللہ کی غلامی کرتا ہے، اور یا یہ انسان کی غلامی کرتا ہے. انسان جب انسان کی غلامی کرتا ہے، اس میں اس کی ذلت ہے، اس کی رسوائی ہے. اور یہی انسان جب انسانوں کی غلامی کو چھوڑ دیتا ہے اور اللہ کا غلام بن جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس غلام کو بادشاہ بنا دیتا ہے. اسی لیے یہ غلامی اور یہ بندگی اللہ تعالیٰ نے اپنے تمام بندوں کو عطا کی ہے، یہاں تک کہ انبیاء علیہ السلام بھی اللہ کے بندے تھے. تمام انبیاء اور رسل سب اللہ کے بندے تھے، سب اللہ کے غلام تھے، سب اللہ کے عبد تھے. کوئی پیغمبر ایسا نہیں گزرا جو اللہ کا بندہ نہ ہو. ہر پیغمبر اللہ کا بندہ ہے. ہاں یہ بات ہے کہ ہر بندہ پیغمبر نہیں ہو سکتا، لیکن ہر پیغمبر اللہ کا بندہ ہے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بہت سی جگہ کیا. ایک جگہ فرمایا سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کو سیر کرائی مسجد حرام سے لے کر مسجد اقصا تک. اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کا معجزہ عطا فرمایا
ایسا معجزہ جو آپ سے قبل کسی بھی پیغمبر کو اللہ نے عطا نہیں کیا. اتنا بڑا مرتبہ آپ کو عطا فرمایا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے جب آپ کا ذکر فرمایا, آپ کا نام اللہ تعالیٰ نے ذکر نہیں کیا, آپ کی پہچان اللہ نے اپنے بندے کے طور پر ذکر فرمائی ہے کہ وہ ہمارے بندے ہیں. یہی شرف ہے انسان کے لیے. قرآن پاک میں ایک جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَأَوْحَا إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَا, اللہ نے وحی کی اپنے بندے کی طرف جو اللہ نے وحی کی. یہاں بھی اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا بندہ کہا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے بڑے پیغمبر گزرے ہیں, اور عیسیٰ علیہ السلام بغیر باپ کے پیدا ہوئے. حضرت مریم ان کو گود میں لے کر آئی, گود کے بچے ہیں, ابھی پیدا ہوئے ہیں. قوم پوچھنے لگی اے مریم یہ بچہ کہاں سے آیا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا, ان کو حکم دیا تھا کہ تم بات مت کرنا. اور جب قوم نے ان سے پوچھا تو وہ خود تو جواب دے نہیں سکتی, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے. تو انہوں نے اپنے اس بچے کی طرف اشارہ کیا فَأَشَارَتْ إِلَيْهِ قَالُوا كَيْفَ نُكَلِّمُ مَنْ كَانَ فِي الْمَهْدِ صَبِيًّا, ہم اس گود کے بچے سے کیسی بات کریں, اس سے ہم کیسی گفتگو کریں, یہ تو بچہ ہے بول نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ نے اس وقت حضرت مریم کی گود میں چھوٹے عیسیٰ علیہ السلام جو بچے تھے, اللہ تعالیٰ نے ان کو گویائی عطا فرمائی, اور سب سے پہلا کلام جو عیسیٰ علیہ السلام نے اس وقت فرمایا تھا وہ یہ فرمایا قال انی عبد اللہ, میں اللہ کا بندہ ہوں. یہ اللہ کی بندگی انسان کے لیے فخر کی چیز ہے, یہ غلامی انسان کے لیے بہت بڑا مرتبہ اور مقام ہے. یہ غلامی ہے کیا؟ اگر یہ انسان سمجھ جائے تو اس کو پورے دین پر چلنا آسان ہو جائے. اگر انسان یہ سمجھ جائے میں اللہ کا بندہ ہوں, میں اللہ کا غلام ہوں, تو پورے دین پر چلنا آسان ہو جائے گا. اس لیے کہ غلام کا کام کام کرنا ہوتا ہے, غلام کا کام سوچنا نہیں ہوتا ہے کہ میرے آقا نے یہ کام مجھے کیوں کہا ہے. آج ہم مسلمان ہو کر یہ سوچتے ہیں کہ اللہ نے فلاں چیز کیوں حرام کی ہے, مولوی صاحب یہ بتائیے سود کیوں حرام ہے. تو بھائی کسی مولوی صاحب نے تو سود کو حرام نہیں کیا جو آپ مولوی صاحب سے پوچھ رہے ہیں, یہ تو اللہ پاک نے حرام کیا ہے جو ہمارا بادشاہ ہے, ہمارا رب ہے, ہم اس کے غلام ہیں. جب ہم غلام ہیں اس اللہ نے اپنے غلاموں سے کہا ہے سود مت کھاؤ. اب غلام کو یہ زیب دیتا ہے کہ وہ بادشاہ سے پوچھے جی پہلے آپ یہ بتائیے سود حرام کیوں ہے, پھر ہم اس کے بعد سود کو چھوڑیں گے. آپ بتائیے, یقین سے بتائیے کسی غلام میں یہ ہمت ہے؟ وہ اللہ تعالیٰ سے یہ پوچھے رشوت کیوں حرام ہے, پوچھ سکتا ہے کوئی؟ کسی غلام کی یہ مجال ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے یہ پوچھے شراب کیوں حرام ہے؟ ہمیں اس کی حکمت بتائیے, ہمیں اس کی وجہ بتائیے, اس کے بعد پھر ہم شراب نہیں پیئیں گے. غلام کا یہ کام نہیں کہ اپنے آقا سے پوچھتا رہے کہ آپ نے یہ حکم کیوں دیا ہے, زکوٰۃ کیوں فرض ہے, روزہ کیوں فرض ہے, حج کیوں فرض ہے, نماز کیوں فرض ہے,
یہ کام غلام کا نہیں، غلام کا کام تو یہ ہے اذان ہوئی حی علی الصلاح تو مسجد آ جائے، غلام کا کام ہے رمضان کا مہینہ آیا تو روزہ رکھے، اگر اس کے پاس کچھ مال ہے اور سال گزر جائے تو زکات دے، صاحب استطاعت ہے تو حج کرے، کاروبار کرتا ہے تو حلال کمائے حرام سے بچے، جھوٹ نہ بولے، دھوکہ نہ دے، ملاوٹ نہ کرے، امانت میں خیانت نہ کرے، قرضہ لے تو وقت میں واپس کرے، عوام کا خیال رکھے، لوگوں پر بوجھ نہ پڑے، رشتہ داروں کا خیال رکھے، پڑوسیوں کا خیال رکھے، بڑوں کا احترام کرے، چھوٹوں پہ شفقت کرے، یہ کام غلام کے ہے، جس اللہ نے اس غلام کی ڈیوٹی لگا دی ہے تمہیں یہ کام کرنا ہے، ہمارا کام یہ نہیں ہم اللہ سے پوچھتے رہے اے اللہ یہ کام کیوں کرنا ہے، یقین سے بتائیے اگر مسلمان کو یہ بات سمجھ میں آ جائے کہ ہم اللہ کے بندے ہیں اس کی ہمت ہوگی کہ وہ اللہ سے پوچھے؟ ہم ابھی تک اللہ کے بندے ہی صحیح نہیں بنے ہیں، ہم اپنے آپ کو اللہ کا بندہ سمجھتے ہی نہیں ہیں، ہم اپنے آپ کو اللہ کا غلام نہیں سمجھتے ہیں، ہم تو خود بادشاہ بنے ہوئے ہیں، فرعون کو سب برا بلا کہتے ہیں لیکن یاد رکھیے جو اللہ کا غلام نہیں وہ خود فرعون بنا ہوا ہے، ایسی بات ہے یا نہیں؟ جو اللہ کی غلامی نہیں کرتا وہ خود فرعون بنا ہوا ہے، فرعون نے کیا کہا تھا، انا ربکم الاعلی، میں غلام نہیں ہوں میں تو بادشاہ ہوں، یہی کہا تھا، اور آج کا غلام وہ کہتا نہیں ہے فرعون کی طرح کہ میں اللہ ہوں لیکن مانتا تو اللہ کی نہیں، وہ زبان سے اپنے آپ کو رب نہیں کہتا ہے لیکن اپنے کاموں سے اپنے آپ کو ہر انسان نے رب بنایا ہوا ہے، ہر انسان نے اپنے آپ کو فرعون بنایا ہوا ہے کہ جو میری مرضی میں آئے گا میں وہ کروں گا، یہ تو فرعون کا کام ہے، انسان کا کام تو نہیں، انسان کا کام تو یہ ہے اللہ کی غلامی کرے، اللہ کی بندگی کرے، یہ جو آج کل آواز لگائی جاتی ہے کہ جی ہم آزاد ہیں، آپ کیسے آزاد ہیں؟ غلام آزاد ہوتا ہے؟ جب آپ کو یہ بات سمجھ میں آ جائے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ کا غلام ہوں، اصل میں مسئلہ یہ ہے ہم جو یہ اردو بولنے والے ہیں ہم کلمہ پڑھتے ہیں، دوسرا کلمہ بھی پڑھتے ہیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ، میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور، اب یہ بندہ تو ہم کہتے ہیں ہمیں یہ سمجھ میں ہی نہیں آتا بندے کا مطلب کیا ہے، بندے کا مطلب ہے غلام، بندے کا مطلب ہے سلیو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے ہیں، جب یہ کلمہ مسلمان پڑھ لیتا ہے اس کو سمجھنا چاہیے جب میرا پیغمبر اللہ کا بندہ ہے تو میں کیوں اللہ کا بندہ نہیں، جب وہ اللہ کے غلام ہے تو میں اللہ کا غلام کیوں نہیں، اور حضور پاک علیہ السلام کی دعائیں آپ دیکھیں تو حیران رہ جائیں گے کس طرح دعائیں آپ نے مانگی ہے، فرمایا اللہم انی عبدک وابن عبدک وابن امتک، اللہ اکبر، ہمیں تو دعا مانگنا بھی نہیں آتا، ہم تو دعا بھی اس طرح مانگتے ہیں جیسے ہمیں کوئی ضرورت ہی نہیں اللہ سے مانگنے کی، یقین جانیے بہت سے لوگ دعا مانگتے ہیں نماز کے بعد، کسی نے ہاتھ یوں اٹھائے ہوئے ہیں، کوئی یوں ہے، کسی کے ہاتھ یوں ہے، اور بڑے جناب کیا ہے اس کو ایسے استغنا کا اظہار کیا جاتا ہے جیسے ہمیں کوئی ضرورت ہی نہیں اللہ سے مانگنے کی،
انسان کو عاجزی سوٹ کرتی ہے، اللہ کے سامنے عاجزی کرے، چاہے بڑا بادشاہ ہو پھر بھی سر جھکائے، ہاتھ جھکائے اللہ کے سامنے، اللہ میں تیرا محتاج ہوں، یہ اللہ کو پسند ہے. یہ نہیں ہے کہ ہم تکبر کے ساتھ نماز پڑھے، تکبر کے ساتھ دعائیں مانگے، اللہ کو یہ پسند نہیں، اللہ کو عاجزی پسند ہے، عاجزی کے ساتھ مانگو. اور حضور پاک علیہ السلام کے الفاظ دیکھیے، جو امام الانبیاء ہے اور دعا مانگتے ہیں اللہ سے، یہ الفاظ ان الفاظ سے دعا مانگتے ہیں، اللہم انی عبدک، اے اللہ میں بھی تیرا غلام، وابن عبدک میرا باپ بھی تیرا غلام، وابن امتک میری ماں بھی تیری باندی، میں تیرا بندہ، میرا باپ تیرا بندہ، میری ماں تیری بندی. اللہ اکبر، یعنی میں بھی غلام، میرا گھرانہ بھی غلام، میرے والدین بھی غلام. اب جو اس طرح اللہ سے مانگے گا غلام بن کر، تو اللہ اسے دے گا بھی. اللہ کے غلام بنو، اللہ کے بندے بنو، اللہ کو بندگی پسند ہے اپنے بندوں کی، عاجزی پسند ہے اپنے بندوں کی، تواضع پسند ہے اللہ کو. اللہ اکبر. فرمایا کہ سالہا تو سنگ بودی دل خراش، سالہا تو سنگ بودی دل خراش، آزمورا یک زمانہ خاک باش. تو کئی سال تک دل خراش پتھر تھا، دکھ دینے والا پتھر. آزمورا یک زمانہ خاک باش، تھوڑی دیر کے لیے ٹیسٹ کرنے ہی کے لیے، چلو تھوڑی دیر کے لیے ٹیسٹ کر لو، اپنے آپ کو پتھر سے مٹی بنا لو. سالہا تو سنگ بودی دل خراش، آزمورا یک زمانہ خاک باش، در بہارا کے شود سر سبز سنگ، خاک شوتا گل برو ید رنگ رنگ. وہ کہتے ہیں جب بہار میں پھول اگتے ہیں، بہار کا موسم جب آتا ہے، آپ دیکھتے ہیں کتنے پھول اگتے ہیں باغوں میں، قسم قسم کے پھول اگتے ہیں، لیکن جتنے بھی پھول آپ دیکھیں گے وہ سب کے سارے پھول وہ مٹی پر اگتے ہیں، پتھروں پر نہیں اگتے ہیں. جب انسان اپنے آپ کو عاجز بناتا ہے، اللہ کا غلام بناتا ہے، کمزور اپنے آپ کو سمجھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے دل کو نور سے بھر دیتا ہے. اور جو تکبر کرتا ہے، پتھر کی طرح سخت ہوتا ہے، اس پر کچھ بھی نہیں اگتا ہے، اللہ کو یہ پسند نہیں ہے. اس واسطے میرے دوستو، ہم اللہ کے کون ہیں؟ غلام ہیں. بس یہ ایک ہی پوائنٹ، کسی ایک ظالم کو اگر یہ سمجھ میں آ جائے میں اللہ کا غلام ہوں، وہ ظلم کیسے کرے گا؟ کر سکتا ہے ظلم؟ آج ظالم ظلم کر رہا ہے، قاتل قتل کر رہا ہے، جھوٹ بولنے والا جھوٹ بول رہا ہے، حسد کرنے والا حسد کر رہا ہے، غیبت کرنے والا غیبت کر رہا ہے، ملاوٹ کرنے والا ملاوٹ کر رہا ہے، چوری کرنے والا چوری کر رہا ہے، ڈھاکہ ڈالنے والا ڈھاکہ ڈال رہا ہے. دن دہاڑے آج فسادات ہو رہے ہیں. سب کچھ چھوڑ دیجئے، مسلمان آج ایک دوسرے کا گلا کاٹ رہے ہیں، مسجدوں میں ایک دوسرے کو قتل کرتے ہیں، نمازیوں پر، مسلمان نمازیوں پر فائرنگ کرتے ہیں، ان کے گلے کاٹتے ہیں. پہلے تو جیب کاٹتے تھے مسلمان، اب مسلمانوں اب ترقی ہو گئی ہے، اب ہم نے ترقی کر لی ہے. پہلے جیب کاٹتے تھے، اب گلے کاٹنے لگے ہیں. اس کے بعد اور کون سی چیز ہے جو ہم کاٹیں گے؟ جیب کاٹنا یہ بھی ایک جرم ہے، اب تو مسلمان گلا کاٹنے لگے ہیں، مسلمانوں کے گلے کاٹنے لگے ہیں. اس کے بعد کوئی ایسی چیز ہے جو مسلمان کرے گا؟
है कोई ऐसा जुर्म, दुनिया में ऐसा कोई जुर्म बाकी है जो इसके बाद मुसलमान करेगा? कोई ऐसा जुर्म इसके आगे है ही नहीं जो मुसलमान करे। हर आदमी अपने आप को यह समझता है कि मैं बादशाह हूं, मैं फिरौन हूं, मेरा जो जी चाहे करूं। वो अल्लाह को भूल गया, वो अपनी बंदगी को भूल गया, वो अपनी गुलामी को भूल गया, वो अपने रब की रजा को भूल गया। उसे नहीं मालूम मुझे दुनिया में जीना किस तरह है। हम अपने आप को भी भूल गए मेरे दोस्तों। आज इस माशरे की इस्लाह की जरूरत है, और उसकी इस्लाह हर इंसान अपने आप से करे, अपने आप से, दूसरों से नहीं। मसला यही है, हम में से मुझ समेत हर इंसान ये चाहता है इस्लाह हो, चाहता है या नहीं चाहता, हर इंसान चाहता है। लेकिन इस्लाह क्यों नहीं, उसकी वजह यह है हम इस्लाह अपने आप से नहीं शुरू करते, हम दूसरों से शुरू करते हैं। हम कहते तुम यूं करो, फला यूं करे। सबसे पहले मुझे जरूरत है मैं अपनी इस्लाह करूं, सबसे पहले मुझे जरूरत है मैं अपने आमाल ठीक करूं, सबसे पहले मुझे जरूरत है कि मैं अपने तमाम कामों को ठीक करूं, मैं झूठ ना बोलूं, मैं धोखा ना दूं, मैं जुल्म ना करूं, मैं कत्ल ना करूं, मैं फसाद ना करूं, मैं अल्लाह को नाराज ना करूं, अपने पड़ोसियों को नाराज ना करूं, मुझसे मेरे काम में कोई ऐसी गलत चीज हो नहीं जिससे अल्लाह नाराज हो या अल्लाह के बंदे नाराज हो। जब हर इंसान अपने आप से शुरू करेगा तो इस्लाह होगी। हम नहीं, नहीं मुझे जरूरत नहीं है इस्लाह की, मेरे घर वालों को जरूरत नहीं है, मेरे बच्चों को जरूरत नहीं। आज हम बच्चों से भी गाफिल है, खुसूसन इस मुल्क में, इस मुल्क में हम अपने आप को भी भूल गए, हम अपने बच्चों को भी भूल गए। हमने अपना खुदा अगर समझा है, नाराज नहीं होना, इस मुल्क में हम आए हैं और हमने अपना खुदा बदल दिया है। हम पाकिस्तान में थे, हिंदुस्तान में थे, बांग्लादेश में थे, अफगानिस्तान में थे, अफ्रीका में थे, दुनिया के और मुल्कों में थे। हम गरीब थे, हमारे पास पैसा नहीं था, लेकिन यकीन जानिए उस वक्त हम बादशाह थे, क्योंकि हम अपने आप को गुलाम समझते थे, अल्लाह को अपना आका समझते थे। हम इस मुल्क में आए, हमने पैसा बनाया, हमने गाड़ियां खरीदी, हमने घर बनाए, हमने जायदाद बनाई, हमने सब कुछ बनाया, लेकिन हम फिर भी गुलाम है, इसलिए कि हमने अल्लाह की गुलामी को छोड़ दिया और पैसे को, पाउंड को, दौलत को अपना खुदा बना लिया है। क्या ऐसी बात नहीं, हमने अपना खुदा बदल दिया। आज पैसा हमारा खुदा है, आज दौलत हमारा रब है। हम अल्लाह की पूजा नहीं करते, हम उस दौलत को पूजते हैं, हम उस माल को पूजते हैं, दिन रात उसके पुजारी बन चुके हैं। कोई शैतान का पुजारी है, कोई आग का पुजारी है, कोई चांद का पुजारी है, और याद रखो कोई माल और दौलत का पुजारी है। कारून को सब बुरा बला कहते हैं, लेकिन हम में से हर शख्स कारून बना हुआ है। ऐसी बात नहीं, इस दौलत के चक्कर ने हमें तबाह बर्बाद कर दिया। ना हमारे पास दीन है, ना हमारे पास मजहब है, ना हमारे पास, ना हमें तो छोड़िए, हमारे बच्चों के पास कुछ नहीं रहा। क्या दिया हमने अपने बच्चों को, क्या दिया हमने अपने बच्चों को? और हर आदमी यह समझता है कि दूसरा आदमी शुरू करे, मैं ना करूं। अरे मेरे दोस्तों, किसी और के खाना खाने से आपकी भूख मिट सकती है? किसी के पानी पीने से आपकी प्यास बुझ सकती है? किसी के आराम से आपको आराम नहीं मिल सकता? किसी के खाने से आपको, आपकी भूख नहीं मिटती?
کسی کے پانی پینے سے آپ کی پیاس نہیں بجھتی تو دوسرے کسی کے کچھ کام سے آپ کا کام کیسے بنے گا؟ ہمیں یہ بات سمجھنی ہے کہ ہمیں خود اصلاح کا آغاز کرنا ہے. دنیا کرے نہ کرے مجھے سب سے پہلے اپنے آپ سے شروع کرنا ہے, اپنے گھر سے شروع کرنا ہے, اپنے بچوں سے شروع کرنا ہے, اپنے ماحول کو اچھا بنانا ہے. ہمیں اپنے آپ کو اللہ کا بندہ اور غلام بنانا ہے. ہم نے اپنے بچوں کی اصلاح کرنی ہے, اپنے بچیوں کو دین کا راستہ دکھانا ہے. یاد رکھیے, سب سے زیادہ اثر ماحول کا بچوں پر ہوتا ہے, سب سے زیادہ اثر. ہم لوگ تو اب عمر ہماری بڑی ہو گئی ہے, اب ہمارا جو کچھ تھا جو اثر تھا وہ ہو گیا ہے. ہمارے سینسرز جو ہے نا وہ اب فیل ہو گئے ہیں, ہاں ان میں اب وہ طاقت نہیں رہی ہے. لیکن بچوں کے جو احساسات ہوتے ہیں, جو فیلنگز ہوتے ہیں, جو جذبات ہوتے ہیں, وہ بہت زیادہ قوی ہوتے ہیں, تیز ہوتے ہیں, فوراً اثر لیتے ہیں. وہ جو ماحول آپ ان کو دیں گے وہ فوراً کیچ کرتے ہیں, فوراً. اگر ان کو اچھا ماحول ملے گا تو اچھائی ان کے اندر پیدا ہوگی, اگر ان کو برا ماحول ملے گا تو برائیاں ان کے اندر جنم لیں گی. یاد رکھیے, اچھے ماحول کا اچھا اثر ہوتا ہے, برے ماحول. مجھے ایک ہمارے کسی نے مجھے ایک پوسٹ کی, ایک واقعہ, بڑا عجیب واقعہ بچوں سے متعلق, اور میں حیران رہ گیا. واقعی بچوں کو جو چیز بچوں کو بچپن میں سکھا دی جائے یا جو اس وہاں کا جو انوائرمنٹ ہوگا وہ بچہ اس سے متاثر ہوگا. مولانا ظفر احمد عثمانی رحمت اللہ علیہ بہت بڑے عالم گزرے ہیں, وہ فرماتے ہیں ہم حج کرنے گئے اور حج کرنے کے بعد پھر ہم مدینہ منورہ گئے, اور مدینہ منورہ میں جہاں ہم ٹھہرے ہوئے تھے ہم ساتھیوں نے ایک مرتبہ کھانا کھایا اور دسترخوان میں جو کچھ کھانا اور ہڈیاں وغیرہ بچ چکی تھی وہ ہم نے باہر رکھ دی کہ پرندے وغیرہ جانور وغیرہ آ کر کھا لیں گے اسے. کہتے ہیں میں گھر سے باہر نکلا, جہاں ہم نے اپنا وہ دسترخوان اور بچا ہوا کھانا رکھا تھا, میں نے دیکھا ایک چھوٹا سا معصوم بچہ, 8 سال 9 سال کا ایک بچہ, خوبصورت بچہ, وہی مدینہ منورہ کا. اس زمانے میں مدینہ منورہ کے لوگ مالدار نہیں تھے, اب تو پیٹرول نکل آیا وہ لوگ بہت مالدار ہو گئے, دنیاوی اعتبار سے تو بہت مالدار ہو گئے ہیں, لیکن حقیقت جانی ہے وہ پہلے زیادہ مالدار تھے. ان کے پاس جو دولت ہے وہ پیٹرول نہیں, وہ مکہ اور مدینہ ہے, اصل دولت وہ ہے. وہ ایک چھوٹا بچہ, ایک معصوم بچہ 8 سال 9 سال کا, اس میں سے چن چن کر کھا رہا ہے. تو مجھے بڑا ترس آیا, میں اسے اپنے ساتھ گھر لایا, اسے میں نے پیٹ بھر کر کھانا کھلایا. پھر اس سے پوچھا تو اس نے کہا کہ میں یتیم ہوں, میرے والد کا انتقال ہو گیا ہے, اپنی والدہ کے ساتھ رہتا ہوں, ہمارے پاس کچھ نہیں ہے. کھاچا تو مولانا نے ظفر احمد عثمانی رحمت اللہ علیہ نے اس بچے سے کہا تم اپنی اماں سے اجازت لے کر آؤ, پوچھ کر آؤ, میں تمہیں اپنے ساتھ ہندوستان لے جاتا ہوں اور اپنے بیٹے کی طرح تمہیں پالوں گا, تمہیں اچھے کپڑے بھی دوں گا, کھانا بھی دوں گا, اور تعلیم میں تمہیں تعلیم بھی دوں گا, پھر تم ایک بہت بڑے عالم بن جاؤ گے. ایک بہت بڑے عالم فاضل بننے کے بعد پھر میں تمہیں مدینہ واپس لے آؤں گا. تو بچہ دوڑتے دوڑتے, اچھا زمانہ تھا پہلے کا زمانہ, بہت اچھا زمانہ تھا. بچہ گیا اپنی ماں کے پاس کہ جی ایک بزرگ آئے ہیں, انہوں نے ایسی ایسی بات کی ہے, اگر آپ کی اجازت ہو تو میں ہندوستان بھی چلا جاؤں گا, پڑھ لکھ بھی لوں گا. ماں بہت خوش ہوئی, بڑی دعائیں دی,
اللہ کہ ایسے نیک بندے بھی ہیں جو ہمارے یتیم بچوں کا خیال کرتے ہیں. وہ آیا خوشی خوشی کہ حضرت بابا جی میں آپ کے ساتھ جانے کو تیار ہوں. مولانا ظفر احمد عثمانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں میں اس بچے کی انگلی تھام کر مسجد نبوی گیا اور مسجد نبوی میں داخل ہوا. وہ بچہ بڑا خوش ہے کہ میں بابا جی کے ساتھ ہندوستان جاؤں گا. اس کو تو ایسا لگ رہا ہے مجھے کہ اس کو اس کا والد مل گیا. مولانا فرماتے ہیں جب میں اسے مسجد لے گیا تھوڑی دیر کے بعد جب ہم روزے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب سے گزرے تو اس بچے نے روزے رسول کو دیکھا اور مجھ سے پوچھنے لگا کہ بابا جی یہ روزہ بھی ہندوستان میں ہے؟ بچے تو بچے ہوتے ہیں. کہا آپ کے یہاں ہندوستان میں بھی یہ روزہ ہے؟ تو میں نے کہا نہیں بیٹا ہندوستان میں تو نہیں, اگر وہاں ہوتا تو ہم یہاں کیوں آتے ہیں, وہاں یہ نہیں. حضرت فرماتے اس بچے نے میرا ہاتھ چھوڑ دیا اور کہنے لگا بابا جی اگر ہندوستان میں روزہ رسول نہیں تو میں ہندوستان جانے کو تیار نہیں, میں یہاں بھوکا رہوں گا پیاسا رہوں گا, میں کوڑا کرکٹ سے چن کر کھانا کھا لوں گا لیکن خدا کی قسم روزہ رسول کو چھوڑ کر جانے کو تیار نہیں ہوں. یہ ایک یتیم بچے پر ماحول کا اثر ہے کہ جس کا باپ فوت ہو چکا ہے اس کی ماں نے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت اپنے بچوں کے دل میں ڈالی ہے کہ یتیم بچہ بھوک برداشت کرنے کو تیار ہے, روزے رسول کو چھوڑنے کو تیار نہیں. آج ہمارے بچے ہیں, اللہ معاف کرے, میں آپ کے بچوں کو نہیں سب سے پہلے اپنے بچوں کو کہتا ہوں, ہمارے بچوں کا حال یہ ہے کہ ہم نے اپنے بچوں کو اس نہج تک پہنچا دیا ہے, ہمارے بچے آج خدا کو چھوڑنے کے لیے بھی تیار ہے, رسول کو چھوڑنے کے لیے بھی تیار ہے, قرآن کو چھوڑنے کے لیے بھی تیار ہے, دین کو چھوڑنے کے لیے بھی تیار ہے. کیا چیز ہم نے ان کو دی ہے؟ یہی ایک پیسہ ہے جس کے پیچھے ہم ہاں آج پاگل ہو کر گھوم رہے ہیں. میری باتیں یہ سخت ہے لیکن یہ آپ کو نہیں, میں اپنے آپ کو سنا رہا ہوں, میں بھی اس معاشرے کا حصہ ہوں, میرے بچے بھی اس معاشرے کا حصہ ہے, ہم سب اس معاشرے کے حصے دار ہیں. آج میرے دوستو ضرورت ہے, اگر ہم نے آج اپنی اصلاح نہیں کی اور اپنے بچوں کی اصلاح نہیں کی تو کل کا دن ہمارا نہیں ہوگا. اللہ تعالی ہم سب کو سمجھ نصیب فرمائے, اللہ تعالی ہمیں دین سے تعلق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اذان ہو چکی ہے, آپ سنتے ہیں.